ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ला इलाहा इल्लल्लाह نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستو بزرگو بھائیو میری بہنو آج میں جو آپ لوگوں کو عمل دے رہا ہوں جو بھائی چاہتا ہے میرے رزق میں اضافہ ہو میرا رزق وسیع ہو میرے رزق میں خیر اور برکت ہو میری اولاد میں برکت ہو میرے رزق کام میں برکت ہو اللہ تعالیٰ اس میں غیبانہ اپنی مدد شمار کرے گا تو ان بھائیوں کے لیے چھوٹا سا اور نہایت ہی مختصر عمل ہے عمل وہ یہ ہے اول آخر سات مرتبہ درود شریف کے ساتھ بکثرت کے ساتھ دھیان اور یقین کے ساتھ توجہ کے ساتھ یا وکیلو کثرت سے پڑھے اور اللہ تعالیٰ اس میں خیر اور اس میں برکت ڈالے گا رزق وسیع ہو جائے گا کام میں وسیع ہوگا کام میں خیر اور برکت ہوگی اولاد میں خیر اور برکت ہوگی بشرط یہ ہے یہ عمل خلوص دل اور یقین کے ساتھ اور توجہ کے ساتھ کرو گے یقیناً آپ کے رزق میں کام میں کاروبار میں جان میں آل میں اولاد میں خیر ہوگی برکت ہوگی۔